السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا لوٹینو پچ فیس کی کالونی ہے جو ابھی میں سیل کر دینا چاہ رہا ہوں، جس میں جو ہے یہ پورے پچ فیس آپ کو جو سامنے نظر آ رہے ہیں، اور اس میں جو ہے ایک آپلن پچ فیس ہے، اور یہ سارے بریڈر پیر ہے اور ماشاءاللہ سیٹ پیر ہے پورے، تقریباً اس میں 10 پیر ہوں گے اور 2-3 پٹھے وغیرہ بھی ہے اس میں، تو انشاءاللہ جو ہے میں وہ سارے کے سارے سیل کر دینا چاہ رہا ہوں، اور سارے سیٹ ہے پیر، یہ دیکھیے آپ، اس میں بھی جو ہے یہ پیرنٹ فیمیل ہے، اس کے ساتھ 3 چکس ہے، یہ کے فیدرس پورے برابر نہیں آئے ابھی، اور بھی اس میں چکس ہے، اور دیکھیے آپ فیمیل انڈا پہ بیٹھی ہوئی ہے یہاں پہ، یہ دیکھ رہے ہیں آپ، دیکھ رہے ہیں اس میں بھی فیمیل انڈا پہ بیٹھی ہوئی ہے، دیکھیے آپ، یہاں آپ کو انڈے نظر آ رہے ہوں گے، اور اس میں بھی ایک پٹھا ہے، اس کے اور 2 پٹھے نکلے تھے جو میں سیل کر دیا، یہ لاسٹ والا پٹھا تھا جو پیچھے رہ گیا تھا، تو ابھی رہ بچ گیا میرے پاس میں، اور اس میں 2 پٹھے ہیں، فیمیل اندر ہی ہے 7 اس کے، اس میں 2 پٹھے ہیں، اور کیا نیسٹنگ وغیرہ دیکھے، یہ سارے ابھی میں سیل کر دینا چاہ رہا ہوں کیونکہ میرے کو ٹائم دینے کے لیے مشکل ہو جا رہی ہے، دے نہیں سک رہا ہوں میں ٹائم اس میں، اور اس میں کیا ہے 2 پیئر والیٹ فیشر بھی ہے اس میں، اور یہ بھی سیٹ پیئر ہے ماشاءاللہ سے، اچھا صاف ہے فیشر میں، یہ دیکھیے آپ، یہ بریڈر پیئر ہے، بریڈر پیئر ہے، یہ بھی پیئر بریڈ پہ آنے والا ہے، تو اگر آپ کو والیٹ فیچر بھی اگر چاہیے گا تو یہ 14,000 کا پیئر ملے گا، اور 2 پیئر ہے میرے پاس، اگر آپ 2 پیئر لوں گے تو میں آپ کو 2 پیئر بھی دے سکتا ہوں، یہ 2 پیئر آپ کو 28,000 کے مل جائیں گے، اور 1 پیئر آپ کو 14,000 کا ملے گا، اور لوٹینو فیچر بھی آپ دیکھیے آپ کے سامنے ہے، جو بھی پورے ماشاءاللہ اچھے ایکٹیو ہیں اور ہیلدی ہے، بریڈ کرنے والے ہیں، اور انشاءاللہ اگر آپ لے آ کے آپ کالونی میں اگر آپ سیٹ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے پاس اچھی بریڈ بھی ہوگی اس کی، میں امید رکھتا ہوں، اور یہ آپ سامنے دیکھیے ایک میل ہے جس کی ایک لیفٹ کی آنکھ خراب ہو گئی، تو یہ پیر بھی میل ہے وہ، اور آپ کو اگر وہ چاہیے تو وہ جو وہ بھی میں دے دوں گا ساتھ میں اس کی، کیونکہ میرے پاس میں پھر رک جائے گا، وہ میں آپ کو سنگل جو ہے 1,000 روپیز سے دوں گا، اور یہ سارے جو ہے آپ کو 1,300 روپے سے دوں گا میں، صحیح 1,300 روپے کا سنگل، اور آپ کو پیر 2,600 روپے کا پڑے گا، والیٹ فیچر 14,000 کا، تقریباً 10 پیر ہوں گے، اور سنگل پیس کے حساب سے میں لگا کے دے دوں گا آپ کو، اور بھائی وہ جو اور یہ سنگل لوٹینو پیچ فیس کی 1,000 روپیز میں دے دوں گا، ایک میل کے ساتھ لگے ہوئے لوٹینو پیچ فیس کے، صحیح ہے دوستو، اور سارے کے سارے بھائی جو انٹرسٹڈ ہے لینے میں، تو میں سارے ایک ہی بھائی کو دینا چاہوں گا، یہ الگ الگ دینے کے لیے میرے کو بھی پھر پرابلم ہوگی، اور لینے کے لیے بھی پرابلم ہوگی، کیونکہ بھائی اس میں پورے پیئر سیٹ کرے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے، آپ لے آ کے کالونی میں چھوڑ دیجیے، انشاءاللہ آپ کے پاس بریڈ بھی ہوگی جلدی، اور پیئرنگ پھر خراب بھی آتی پھر الگ الگ چن کے نکالنے سے، تو لہٰذا میں دے دینا چاہ رہا ہوں، اگر آپ لینے میں انٹرسٹڈ ہے وہی بھائی فون کرے میرے کو پلیز، جو سارے کے سارے لینا چاہیں گے، اور پرائز بھی بالکل واجبی پرائز لگایا ہوں میں، کیونکہ مارکیٹ میں بھی 2,500 روپے سے پیر مل رہا، آپ کو صرف 100 روپے کا فرق ہے میرے پاس میں، اور آپ کو سیٹ پیر دے رہا ہوں میں پورے ماشاءاللہ اچھے ایکٹیو ہے، کچھ پرابلم نہیں ہے سارے کے سارے پیر میں، تو میری ایک ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ بھائی جو سارے بڈس جو لینا چاہ رہے یا والیٹ ہو یا پھر والیٹ اگر دو گے تو میں ایک سنگل پیر دے دوں گا آپ کو، اس میں کوئی بات نہیں رہیں گی، اور یہ لوٹینو پیچ فیس اگر آپ بولیں گے تو سارے کے سارے پیر لینا پڑے گا، اور سارے کے سارے پیر کے حساب سے جو ہے 1,300 روپے کے حساب سے میں ریٹ الگ الگ جو بھی آپ کو بتایا ہوں وہ ریٹ فکس رہیں گا، اس میں کچھ بھی گنجائش نہیں ہے، ٹھیک ہے دوستو، اگر انشاءاللہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کریے گا، اور میرا نمبر میں واٹس ایپ نمبر اس میں دے دوں گا، آپ کال کر کے میرے کو انفارمیشن جو بھی آپ کو جانکاری چاہیے میں آپ کو انشاءاللہ دے دوں گا اس کے بارے میں، ٹھیک ہے، جزاک اللہ، اللہ حافظ.